औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रोही उर्दू ऑफिशियल के तमाम नाजरीन को सलाम अर्ज़ किया जाता है। नाजरीन, अगर आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेहरबानी करके मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत सैयदना हमज़ा ने नेज़ा लगने के बाद अपने कातिल को देख लिया और उसकी तरफ तेज़ी से बढ़ने लगे, लेकिन हिम्मत न हारी। आप गिरने के बाद दोबारा उठे, अपने जिस्म से नेज़ा निकालने की कोशिश की पर निकाल ना सके और फिर दोबारा कातिल की तरफ बढ़े, लेकिन थोड़ी ही दूर जाकर गिर पड़े और रूह मुबारक परवाज़ कर गई। यह 17 शवाल 3 हिजरी का दिन था कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शेर चचा के शहीद होते ही कुफार ने जंग ओहद में ताज़ियाने बजाना शुरू कर दिए। हिंदा बिन अतबा ज़ोजा अबू सुफियान आपके जस्ते मुबारक के पास आई और आपके जिस्म की बेहुरमती की, जिसे मसला करना कहा जाता है, आपके नाक और कान काट कर हिंदा ने अपने गले में हार बनाकर डाल लिया और आपका पेट चाक करके जिगर और कलेजा निकाल लिया। जिगर को हिंदा ने चबाना शुरू किया और खुशी से झूमते हुए ये अशार पढ़ने लगी। हमने तुमसे योम बदर का बदला ले लिया और एक जंग के बाद दूसरी जंग के शोले तो बढ़ते ही हैं। मुझे अपने बाप अतबा के कत्ल पर और अपने भाई वलीद और चचा शीबा और बेटे बकर की जुदाई पर सब्र और चैन नहीं आता था। आज मेरा दिल मुतमईन हो गया है और मैंने अपनी मानी हुई नज़र पूरी कर ली। ए वहशी, तूने मेरे सीने का गम दूर कर दिया और मेरे दुखों का मदावा मुहैया कर दिया। वहशी के एहसान का शुक्र सारी उम्र के लिए मेरे ऊपर वाजिब हो गया, जो मैं हमेशा अदा करती रहूँगी, यहाँ तक कि मेरी हड्डियाँ कब्र में गल सड़ जाएं। नाज़रीन ग्रामी, बुग़्ज़, कीना और हसद से भरी ये एक बदतरीन मिसाल थी जो आज से पहले कभी अरबों की जंगों में न देखी गई थी। जंग ख़त्म हुई तो अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि आपके चचा शहीद हो गए हैं। आप तशरीफ़ लाए तो देखा कि चचा की लाश के टुकड़े मैदान में बिखरे पड़े हैं। आपकी आंखों से आंसू छलक पड़े। गमों के आंसू की ऐसी झड़ी लगी कि तमाम सहाबा भी रोने लग पड़े। आपने अपने चचा के टुकड़े इकट्ठे करने का हुक्म दिया। आपने अपने प्यारे शहीद चचा के जस्ते मुबारक से मुखातिब होकर फरमाया, अल्लाह की रहमत तुम्हारे ऊपर साया फगन हो। तुम रिश्तेदारों का बहुत ख्याल रखते थे और हर कार खैर में सबकत ले जाते थे। अगर मुझे सफ़िया के गम और रंज का ख्याल न होता तो मैं तुम्हारे जिस्म के टुकड़े यूं ही मैदान में छोड़ देता ताकि उन्हें दरिंदे और परिंदे खा जाएं और तुम क़यामत के दिन इन्हीं के पेट से उठाए जाओ। खुदा की कसम, मैं तुम्हारे बदले में कुफार के 70 आदमियों का मसला करूँगा। अंदाज़ा कीजिए कि कैसा बड़ा गम होगा कि जो रहमतल लिल आलमीन हैं वो कसम खा रहे हैं कि कुफार के 70 आदमियों की लाशों का हाल बिल्कुल ऐसा ही करेंगे जैसा उन्होंने हज़रत हमज़ा की लाश का किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरादे पर अल्लाह पाक ने वही नाज़िल फरमाई, और अगर तुम सज़ा दो तो वैसी ही सज़ा दो जैसी तुम्हें अजियत पहुंचाई गई, और अगर तुम सब्र करो तो बिलाशुबा सब्र करने वालों के लिए सब्र ही अच्छा है, और तुम सब्र करो और तुम्हारा सब्र करना ख़ास अल्लाह की तौफ़ीक से है। इमाम इब्ने कसीर और इमाम कर्तबी अपनी तफसीरों में लिखते हैं कि इस आयत के नज़ूल के बाद हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना ये इरादा तर्क फरमा दिया और फिर कसम का कुफारा अदा फरमा, बल्कि आपने अपने सहाबा कराम को सख्ती से इस बात से मना कर दिया कि लाश के टुकड़े करना हरगिज़ जायज़ नहीं, यहाँ तक कि किसी कुत्ते की लाश के टुकड़े करना भी जायज़ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल बहुत ही गमज़दा था। इस मौका पर अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिम्मत और हौसला दिया था। आपने फरमाया कि मुझे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी सुनाई है
کہ حضرت حمزہ بن عبد المطلب کو ساتوں آسمانوں پر جنت فردوس میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا شعر لکھ دیا گیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب جنگ کی خبر سنی تو وہ مدینے سے جنگ احد کے مقام کی طرف روانہ ہوئیں۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پھوپھی کے بیٹے حضرت زبیر کو حکم دیا کہ پھوپھی کو جنگ کے میدان سے دور ہی رہنے دیں اور ان کو مدینہ واپس لے چلیں۔ جب وہ اپنے بھائی حضرت حمزہ کی لاش کو دیکھیں گی تو ان سے برداشت نہیں ہوگا۔ جب ان سے ان کے بیٹے نے کہا تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ میں بھائی کے شہید ہونے کی خبر سن چکی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ قربانی بہت ہی مقبول ہوئی ہے۔ میں جاہلیت کے طور طریقوں سے خوب واقف ہوں۔ میں مشرکین کی طرح بین ڈال کر نہیں رہوں گی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو جنگ احد کے میدان میں آنے کی اجازت دے دی۔ جب انہوں نے اپنے بھائی کے جسم کے ٹکڑے دیکھے تو آنکھوں سے آنسوؤں کے دریا بہہ نکلے، لیکن بار بار حضرت صفیہ کی زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون ہی نکلا تھا۔ اس کے بعد حضرت صفیہ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کرتے ہوئے دعا کی، اے اللہ، یہ قربانی تیری راہ پر دی گئی ہے، تو ہی اس کو قبول کرنے والا ہے۔ اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پھوپھی کو حکم دیا کہ پھوپھی جان آپ مدینے میں ہی واپس چلی جائیں۔ تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ مدینے میں واپس آ گئیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم کے ٹکڑوں کو اکٹھا کر کے کفن پہنا کر جنازے کے لیے رکھ دیا تھا۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے زبیر کو میدان احد سے جاتے ہوئے 2 چادریں دیتے ہوئے فرمایا کہ اپنے ماموں کے جسم کو اس میں ڈھانپ لینا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ ایک انصاری صحابی شہید ہو گئے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ ان کے جسم پر جو لباس تھا وہ اتر گیا تھا۔ انہوں نے ایک چادر سے اپنے ماموں کو کفن دیا اور دوسری چادر سے اس انصاری کو کفن دے دیا۔ اب جب جنازے پڑھائے گئے تو اس کے متعلق 2 طرح کی روایات ہیں۔ پہلی روایت تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے چچا کا جنازہ پڑھایا اور اس کے بعد ایک ایک کر کے تمام صحابہ کے جسد مبارک سامنے رکھ کر جنازے پڑھے گئے، لیکن حضرت حمزہ کا جسم مبارک سامنے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اٹھانے دیا، چونکہ حضرت حمزہ کو ملا کر کل 70 شہید ہوئے تھے، اس لیے حضرت حمزہ پر 70 بار نماز جنازہ پڑھی گئی۔ دوسری روایت ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1502 ہے، جس میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ غزوہ احد کے روز شہداء کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10 شہداء پر جنازہ پڑھنا شروع کیا اور حضرت حمزہ جوں کے توں رکھے رہے اور باقی شہداء اٹھا لیے جاتے، لیکن حضرت حمزہ کو نہ اٹھایا جاتا۔ اس کے علاوہ ابو داؤد میں بھی اس سے ملتی جلتی روایت کچھ اس طرح سے ہے۔ حضرت ابو مالک غفاری سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ غزوہ احد کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا کہ حضرت حمزہ کی میت لائی جائے۔ چنانچہ ان کی میت لائی گئی اور ساتھ 9 شہید اور بھی لائے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب کی نماز جنازہ پڑھی۔ ان شہداء کی میتوں کو اٹھا لیا گیا جبکہ حضرت حمزہ کی میت وہیں رکھی رہی۔ پھر 9 مزید شہداء کو لایا گیا اور سامنے رکھا گیا۔ یوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 70 شہداء کی نماز جنازہ 7 بار پڑھی، یعنی ایک مرتبہ 10 شہداء کی نماز جنازہ پڑھی تو کل نماز جنازہ 7 بار ہوئی۔ حضرت حمزہ کی میت پر ہر بار جنازہ پڑھی گئی۔ ناظرین گرامی، امام ابن حجر عسقلانی، ناصر الدین البانی اور ابن کثیر نے اپنی تفسیروں میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے در حقیقت ایک ایک کر کے جنازے لائے جا رہے تھے
اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان پر نماز جنازہ پڑھتے جاتے تھے، اس حال میں کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جنازہ آپ کے سامنے ہی رکھا تھا۔ یہ حضرت حمزہ شیر خدا کا اعزاز و اکرام ہی تھا کہ ان کے حصے میں ایک منفرد خصوصیت آئی۔ اس سے پہلے اور نہ بعد میں کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی جگہ کسی بھی شخص کا 2 بار جنازہ نہ پڑھایا۔ ناظرین گرامی، صحابہ کو اجتماعی قبروں میں دفن کیا گیا۔ حضرت حمزہ کو ان کے بھانجے عبداللہ بن جوہش کے ساتھ ایک قبر میں دفن کیا گیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر بھی ان کے ساتھ ہی دفن کیے گئے تھے۔